تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اس میں آپ کو چھپاکی اور پتی اچھلنے کے لیے ایک ایسا نسخہ بتائیں گے جو بہت ہی لاجواب اور کارآمد ہے۔ اگر چھپاکی نکل آتی ہو تو یہ نسخہ استعمال کریں۔ سبز دھنیے کا رس لے لیں 50 ملی لیٹر، شہد خالص 125 ملی لیٹر، دونوں کو اچھی طرح ملا کر مکس کر لیں اور اسے 7 حصوں میں تقسیم کر لیں۔ صبح و شام ایک حصہ پی لیں، خدا تعالیٰ کے فضل سے پرانی سے پرانی چھپاکی دور ہو جائے گی۔ لیکن دوستو، ہم آپ سے ہمیشہ کی طرح آج بھی یہ گزارش کریں گے کہ آپ صرف خالص شہد استعمال کریں۔ اگر آپ کے پاس خالص شہد نہیں تو بہتر یہ ہے کہ آپ کسی اور نسخے کی طرف رجوع کریں۔ ایسا نسخہ ہرگز استعمال نہ کریں جس میں شہد کے استعمال کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ خالص شہد ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو آپ خود نکالتے ہیں یا کم از کم اپنی آنکھوں کے سامنے نکلوا کر محفوظ کرتے ہیں۔ بازار میں بکنے والے شہد بالکل دھوکہ دہی اور جال سازی ہے، اسے آپ بالکل بھی استعمال نہ کریں، کیونکہ اس سے بجائے فائدے کی کہ ہمیشہ نقصان ہوتا ہے۔